میں نے جب یہ بیانات کا سلسلہ شروع کیا تھا تو میں ریکارڈنگ کرواتا تھا، نہ ویڈیو بنتی تھی، نہ کوئی یوٹیوب چینل کا فیس بک چینل، میں تو ایسے ہی اسی طریقے سے بیان کرتا تھا۔ عثمان بھائی ہیں جو ایڈیٹنگ کی ان کی ساری محنت ہے، انہوں نے ویب سائٹ بھی بنائی، پھر چینل بھی بنایا، مجھے بتاتے رہے کہ یوٹیوب پہ چینل ہونا چاہیے، میں نے کہا کہ ہاں ہونا چاہیے، نہ مجھے چینل کا پتا، نہ فیس بک کا، کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے چینل بھی بنا دیا، وہ چینل چل بھی پڑا، فیس بک بھی بنا دیا، لائن بھی کر دیا، وہ ساری چیزیں ان کے کھاتے میں جاتی ہیں، اگر کوئی ثواب مل رہا ہے تو ان کو مل رہا ہے، گناہ مل رہا ہے تو بھی نہیں مل رہا۔ تو کئی بچوں تک سالوں تک میں نے وہ لفٹ نہیں کرا، پھر مجھے کسی نے بتایا اتنا بےچارا دین کی خدمت کر رہا ہے اس کو لفٹ کرا دو، میں نے کہا کیسے، انہوں نے کہا دعوت کر لو، میں نے کہا آپ نے اتنا اچھا مشورہ دیا، کیا کہہ رہے اگر دعوت کر لیں خدمت اور ٹائم نہیں ہے تو میں بھی آ جاؤں گا، اکٹھے بیٹھ کے کیا کر لیں گے، ٹائم نہیں ہے، تو دعوت تو انہوں نے کی جو ہے مشورہ دیا تھا، تو اس بیچارے کو میں نے ذرا بھی پروٹوکول کبھی بھی نہیں دیا، ٹھیک ہے، انہوں نے کام اخلاص کے ساتھ پڑھایا، حالانکہ یہ چاہتے ہیں چینل کو مونیٹائز کر کے لاکھوں روپے کما سکتے، ایک دھیلا بھی نہیں کمایا، سمجھ میں آ رہی بات، ایک دھیلا بھی نہیں کمایا۔ پھر جب انہوں نے یوٹیوب چینل بنایا تو پھر مجھے لوگوں نے مشورہ دیا اس کو مونیٹائز کریں، اس کو رجسٹر کریں، ہم نے کہا بھائی ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، تو لوگوں نے پھر مجھے بتایا کہ اس کا بہت سنگین نقصان ہو سکتا ہے آپ کو فیوچر میں، کیونکہ آپ اپنی ویڈیوز کے خود دیوانے نہیں رہے، میں نے اس ان کی لوگوں کی بات کو اگنور کیا اور اس کے نتائج ہم نے اپنی آنکھوں سے گزرا۔ ایسا بھی ہوا کہ بعض چینلوں نے میرے بیانات ڈالے تھے، ہم اپنا بیان ان سے مانگ رہے تھے، ان سے کہہ رہے اتنے پیسے دو گے تو آپ کو آپ کا بیان دیں گے، بتائیے یہ سیٹنگ۔ پھر چینلوں کے بیانات میں غلط قسم کی ایڈیٹنگ، ادھر کی کان اوپر کے نکال کے چلانے کا، تو ہم برباد کر کر کے تو کس کس کو آ گئی، تو پھر ملا کر ہم نے فیصلہ یہی کیا ہے کہ بھائی اپنا ذاتی چینل بولو بھائی ہونا چاہیے، تو وہ جو پرانا چینل ہے نا وہ بھی چل رہا ہے، لیکن ابھی ہم نے نیا چینل تاکہ اس میں بہت صحیح طریقے سے کیا، ہم نے اس چینل کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو ویڈیو اپلوڈ نہیں کرنے دیں گے یا ان پر پابندیاں لگائیں گے، ذمہ دار ہوگا جو اس چینل پر بھی لگا دیا، وہ میری طرف سے آفیشل بیان ہوگا، اس کا جو لیبل ہوگا وہ بھی کس کا ہوگا، اب بیانات میں ایسے ہیں اس میں ویسے ایسے فوج نام لوگوں نے رکھے ہوئے، لڑکیوں کی تصویریں اس میں ڈال دی، اب ہم اس کو منع کر رہے ہیں، جنڈا لے کے بھائی ہٹایا سے کیا ڈال دیا، وہ دوڑا رکھو عجیب عجیب، اور پھر کچھ چیزیں بہت میرے پرانے بیانات ہیں جن سے میں رجوع کر رہتا ہوں، وہ بھی بہت ہے ضرورت مارکیٹ میں فتنہ پھیلانے کے لیے، اور نئی تاریخ سے چلا رہے ہوتے ہیں، 5 سال پرانا بیان ہے مطلب 1 نومبر کو مفتی صاحب نے یہ بیان کیا ہے، کس کس کو مراد کرے گا، کہاں کہاں، پھر اس کی گرفت کا طریقہ، جتنے بھی اس کے ماہرین ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کو چینل بنانا پڑے گا، اس کو رجسٹر بھی کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا، تو پھر ہم نے جو میرا جو ذاتی چینل ہے وہ ابھی اس کے سبسکرائبر میں ہی ہوں گا، میرا چینل ہے میں بھی نہیں ہوں، میرا چینل تو مجھے یہ بھی پتا میں ہوں بھی نہیں، تو ایم ٹی ایم آفیشیل کے نام سے، باقی جتنے چینل چل رہے ہیں وہ چلتے رہے گئے، تو ان کو بیانات کنٹرول کرنے کی بھی اجازت ہوگی، لیکن کاپی رائٹ کا جو ہے وہ ہمارے پاس ہوگا۔ تو ایک تو انڈیا میں ہے اسلامی گروپ، اس نے ماشاء اللہ بڑی خدمت کی ہے بیانات کو پھیلانے میں، وہ بات بھی مانتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں خاص بات نہیں ہے کہ اس کو ہم لوگوں کی ڈاٹا کو ہٹا دیتا ہے، ایڈٹ کرو تو ایڈٹ کر دیتا ہے، باقی بہت سارے چینل جیسے چیری بارے بھی اچھے ہیں ماشاء اللہ، اور بھی ہیں دو چار جو بڑی تمیز سے چل رہے ہیں، لیکن سب سے ہماری گرفت انہی لوگوں نے مجھے کہا تھا میسج چیز والا نہیں، حالانکہ ان کا تو ہم نے نقصان بھی تھا کہ آپ اپنا آفیشیل چینل بنائے اس کی گرفت کریں، وہ ہمیں اس کو سمجھ نہیں آنے کی بات بنایا، وہ ہمیں اس کو رجسٹر نہیں کیا، مونیٹائز نہیں کیا، جس کے پھر ہمیں نقصانات بعد میں دیکھنے کو پڑے، وہ ایم ڈی ایل آفیشیل کے نام سے میرا ذاتی چینل ہے، اس کے میں جو ویڈیوز آئیں گی اس کا میں طے ہوا بولو بھائی ذمہ دار، باقی ہمارے کو اجازت دیں گے وہ بھی، لیکن مالکانہ ہوں پھر ہمارے پاس ہے، تاکہ ابھی بھی ہمارے پاس ہی ہمارے کارا ہو، مگر اور زیادہ پھر تھوڑی سی کیا ہو جائے گی مضبوط، فیس بک کا تو چل ہی رہا ہے، تو یوٹیوب پہ وہ
मुफ्ती तारिक मसूद साहब के लाइव बयानात सुनने के लिए facebook.com/mufti-tariq-masood को फॉलो और लाइक करना मत भूलें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके सदका-ए-जारिया में अपना हिस्सा जरूर डालें। जज़ाकअल्लाह।